अस्सलाम वालेकुम। और सब भाई खैरियत से हैं? माशाल्लाह जी माशाल्लाह। नमाज़ पढ़ के पूरी रात दी नमाज़ पढ़ के बाहर निकले तो पूरी रात दी बारिश लगी दी है। पूरी रात दी मट्ठी बारिश लगी दी है। जेह्ड़े सुबह रोज़ाना कम करते रहे हैं, नमाज़ पढ़ते रहे हैं, फिर सैर करते रहे हैं। सैर तो नहीं हुई, बहरहाल नमाज़ पढ़ ली अल्हम्दुलिल्लाह। नमाज़ पढ़ के तो हुण बाहर निकले हैं तो बारिश फिर बारिश हाले भी लथी दी है। सही निकल आई क्या बता दें तो फिर सब कुछ ही सही निकलने का इम्कान है। अगर किसी बंदे की नमाज ही गलत निकल आई तो बाकी चीज़ें बिल्कुल ठीक निकलनी है। इस तो गल क्यों है अब अज वजू के बारे में गुफ्तगू शुरू होगी। थोड़ी खिदमत चर्च किया कि अपनी नमाज सुना लो, ठीक है, लेकिन जिन्होंने लोगों ने सुनाई है उन्होंने पता है कि उन्होंने कितनी गलतियाँ निकली। बाकी लोग नहीं सुनाते, किसी मैनू ना सुनाओ किसी होर को सुना लो, तो जो उन्होंने भी गलती निकल आई तो फिर की अल्लाह को जवाब देंगे। कलमा भी गलतियाँ निकलियाँ, कलमा मंदिर बाकी नमाज के बहुत गलतियाँ निकलदियाँ पईयां सूरतां च जिहड़े लोग सुनाते। तो मैं सोचता हाँ पिया या तो बाकी कामल हो गए तो या फिर उन्होंने फिक्र ही नहीं है कि साड़ी नमाज के कोई गलती निकल आएगी। और निकलदियाँ पईयां ना गलतियाँ किहड़ा सी कभी किसी को सुनाई दियां साड़ी अज़ानां च गलतियाँ निकलदियां, कलमे च निकलदियां, सुभान अल्लाह च निकलियां, अल्हम्दुलिल्लाह च निकलियां, सूरतां च निकलदियां पईयां। और मैं ये नहीं कहता कि मेरियां नहीं निकलदियां, मेरियां भी गलतियां निकलदियां। तो फिर जो बंदा फिक्र नहीं करता पिया वह की हल होएगा, अल्लाह ताला की वो जवाब देगा। मेरी बड़े दरखास्त है इस मामले शर्म ना करेगा, जो फड़े गए तो फिर यदा की जवाब देंगे। या तो किसी को कोई लगता ही ना हो सुनाने वाले बच्चों भी नमाज सिखा के बच्चों भी सुना के सैट कर लो। नमाज वास्ते वजू है जड़ा ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज तो बगैर वजू तो बगैर नमाज नहीं होगी। हर नमाज तो पहले इंसान का बावजू होना जरूरी है। वजू है जड़ा ये बगैर नमाज नहीं होती। इस दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है वजू के बाद जो नाले एक और चीज़ लाई थी कि हराम की कमाई को सदका नहीं कबूल होगा कि बगैर वजू के नमाज नहीं होगी। अल्लाह की इबादत करने को पहला इंसान को वजू कर लेना चाहिए। वजू जड़ा है ना सिर्फ ये साढ़े हथ पैर साफ हो जाते हैं, बल्कि वजू का असर है जड़ा वो इंसान की रूह तक पहुँचता है जी नज़र नहीं आती। यानी जो असीं वजू करांगे तो वो सिर्फ साडा मूँह दियाँ करोड़ियाँ कीतियां मूँह पाक होएगा, नक च पानी पाया, नक के जरा सींग निकलणगे, मूँह धोवांगे, हथ धोवांगे, पैर धोवांगे, इन्हां सारियां चीज़ों की पाकीज़गी हासिल होएगी। ये नाल वजू करने नाल इंसान की रूह भी साफ हो जाती है। इंसान के रूह के असर पैंदे ने, रूह की पाकीज़गी इंसान को नसीब होती है जिहड़ी कि इंसान को नज़र नहीं आती। लिहाजा वजू है जड़ा उन्होंने करने के एहतियात करनी चाहिए। और वजू कर लगे थोड़ी जी बेहतियाती के नाल अगर वजू सही ना होया तो फिर नमाज भी इंसान की सही नहीं होएगी। तो पहले वजू की अहमियत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वजू इंसान अच्छे तरीके नाल करे। अल्फाज इस्तेमाल होया है कि इंसान अपने मूँह के नाल भी अल्लाह ताला को याद रखे और अपनी तवज्जो भी रखे वजू करदे होया
کہ میں ذہن چلے ہوئے کہ میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے اور عبادت کرنے سے پہلے میں اپنے آپ کو اس قابل بنا رہا کہ اس عظیم ذات کے سامنے میں کھڑا ہو سکا. پھر وہ جس طرح دسیا تھا اس طرح وضو کرے گا پوری احتیاط کے نال. اور وضو کرنے تو بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث آخر بیان کرنے سے لیکن پہلے آ گئی ہے. وضو کرنے کے بعد پھر وہ پورے توجہ نال 2 رکعت نماز نفل پڑھ لیں. یعنی آپ کا مطلب ہے کہ وضو کر کے انجی نہ ٹوٹ جائے کہ وضو کرے تو پھر وہ کم از کم 2 رکعت نفل ضرور پڑھ لینا چاہیے. کیونکہ نماز کا ٹائم ہو جائے تو سنتا فرض پڑے گا. کہ آپ نے اس حدیث پاک کے اندر فرمایا کہ وضو کرنے کے بعد پورے دھیان اور توجہ کے نال اللہ کو حاضر ناظر سمجھ کے 2 رکعت نماز نفل جب وہ پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ انہوں جنت عطا فرما دے گا. مسلمان کو گناہ گار تھوڑی ہوتا ہے کہ وہ اپنے گناہ کرے لوگوں کے حق مارے اور سود کھائے اور زنا کرے اور قتل کرے کہ جڑے گناہ معاف نہیں. مسلمان کو بیچارے کو 2 نمازوں کے درمیان بھی چھوٹے موٹے غلطیاں ہوندیاں نے. وہ نماز اور وضو وغیرہ کی برکت نال اور مسجد کی طرف چلن کے نال اللہ تعالیٰ معاف کری جاتا ہے. اور نمازی آدمی جڑا وہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے سائے چ رہتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت والے دن لوگوں زیور پہنایا جائے گا جڑے جنتی لوگ ہوں گے. زیور تو پتا ہے کہ ایسا گلے چ بھی آتا ہے, ہاتھوں چ بھی چوڑیاں ہوئی ہیں اور پیروں چ پازیباں ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مومن دا وضو دا پانی جتوں تک پہنچتا ہے نا, جتوں تک پانی دا اثر ہوتا ہے وضو کرتے ہوئے اتوں تک مومن اللہ پاک زیور پہنا دے گا. زیور جڑا وہ کوئی نور دا زیور ہوئے گا. دوسری حدیث کو پتہ چلتا ہے کہ اس وضو دی برکت ہے جڑی وہ صرف اس امت نو حاصل ہوئی دی ہے اور کسی امت نو وضو دا نشان نہیں ملے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طویل حدیث ہے جس کے اندر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا سی کہ قیامت والے دن میں اپنے امتیاں کو پہچان لوں گا. ظاہر بڑی بھیڑ ہوئے گی, بڑا ہجوم ہوئے گا. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو لے کے قیامت تک آخری انسان تک سب ایک ہی جگہ جب جمع ہو جان تو پھر اتنے 1,24,000 انبیاء کی امتاں نے, ارب ہا انسان نے, ہر مذہب کے لوگ نے. وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امتیاں پہچاننے کا طریقہ آپ نے یہی دسیا سی کہ میں اپنی امت نو وہ وضو کے نشانہ تو پہچان دوں گا. ٹھیک ہے. پھر آپ نے وضاحت فرمائی, صحابہ کرام نے سوال کیا, آپ نے جواب دیتا کہ جڑے وضو کر میرے جڑے امتی ہوں گے وضو کرتے ہوں گے اور وضو والے مقامات نے جڑے وہ چمک رہے ہوں گے جی 14ویں کا چاند چمک رہا ہے. اس طرح محشر کے میدان کے اندر جنت کے اندر یہ چیزاں جہاں مومن دیا چمکن گیا. تو جس طرح ظاہر ہے سارے اگر جانور ہون تو کسی کا متھا بھی چٹا ہوئے, وہ پیر بھی سارے چٹے ہون, وہ پیٹ بھی چٹا ہوئے, وہ پوچھل بھی چٹی ہوئے, تو اسی کیوں نہ پچھاڑا گے دوسرے جانوروں کے. ایسے طرح ہی قیامت والے دن اربہ انسانوں کے اندر جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی دا چہرہ چمکے گا, پیشانی چمکے گی, وہ بازو چمکن گے, وہ پیر چمکن گے, تو اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں پہچان لین گے اور پھر حوض کوثر دے اتنے انہوں اپنے ہاتھ دے نال جام کوثر نصیب فرما گے. یہ وضو دیاں برکات نے. وضو اجے نماز انہیں پڑھی بھی نہیں ہے لیکن اللہ پاک نے وضو دی برکت نال ہی وہ گناہوں کو معاف کرنا شروع کر دیتا ہے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث پر میں تازہ کرا دینا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ بلال جب میں معراج شریف کی جنت کی سیر کی ہے تو میں تیرے قدموں کی چاپ جی اپنے اگے اگے سنائی دیتی سی, تو کہڑا ایسا عمل کرنا جی وجہ تمہیں ایڈا بڑا مقام عطا کیا کہ تو پیغمبر تو بھی پہلے تیرے قدم جڑے جنت سے پہنچے ہیں. انہوں نے یہی جواب دیتا سی کہ ہو تو مجھے کوئی ایڈا عمل نظر نہیں آتا کہ میں کرتا ہوں لوگوں وکھرا, لیکن اے میں ضرور کرنا کہ میں دن اور رات جدوں بھی کبھی میرا وضو ٹوٹ رہا ہے کہ میں وضو کر لینا, یعنی میں بے وضو نہیں رہتا. دوسرا ہے کہ میں جدوں بھی وضو کرنا میں 2 رکعت نماز نفل لازمی پڑھنا. نبی پاک علیہ السلام نے سنا لے آئی یہی گل ہے یعنی مہر تصدیق ثبت کر دیتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
کہ وضو کرنے والا زمین کے اتنے وضو کرتا ہے، لیکن وہ وضو کرنے کے اثرات وہ جڑی عظمت ہے وہ آسمان اور جنتوں تک پہنچ جاتی ہے۔ لہذا سانوں وضو کرن لگے کدی بھی سیال ہے لوگ وضو کرن لگے تنگ پہنتے ہیں، سمجھتے ہیں مصیبت یہ پہاڑ وضو کر لگے یہ ساری چیزیں سانوں اپنے ذہن چ رکھنی چاہیے۔ کیسے کیسے من اللہ پاک کے وضو کی برکت کے نال مقامات عطا کرنے والا۔ بعض حدیث دے وچ آتا ہے کہ با وضو رہنا ایک بہت بڑی جڑی ہے وہ سعادت ہے انسان واسطے، اور جڑا آدمی جب بھی وضو ٹوٹے پھر کر لیتا ہے ہمیشہ با وضو رہتا ہے، ایک تو وہ نظر بد یا ٹوٹنا کوئی وہ اثر نہیں کرتا، اور دوسری با وضو رہنے والے انسان کو اللہ تعالیٰ کدی بھی وہ روزی دے مسائل تو دو چار نہیں کرتا۔ جڑا بندہ ہمیشہ با وضو رہتا ہے اللہ تعالیٰ وہ غیب دے خزانے تو روزی دیتا رہتا اور وہ کدی بھی محتاج نہیں کرتا۔ لہٰذا میرے بھائیو جب اسی وضو کریے تو وضو دیا ایک برکت اور وضو کی اہمیت سارے ذہن چ ہونی چاہیے، اور وضو کو اسی اہم جی چیز نہ سمجھیے۔ میں اس واسطے عرض کرنا کہ بعض اوقات میں بڑھیا بھی دیکھنا کہ وضو نہیں کر سکتے صحیح، کیونکہ صرف ایسا کہ نہیں ہے نا کہ انسان منہ ہاتھ دھو رہے ہیں، کچھ قوانین ہیں کچھ آداب نے وضو کرنے دے، انہوں کا دھیان رکھ کے کرا گا تو پھر بھی مثلا ایک چھوٹی جی بات ہے، اینی اہمیت ہے وضو کی، اینا کا ثواب ہے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بندے کو وضو کردیا دیکھا تو وہ ہڈیاں کے پیچھے ڈونگی جگہ سی جی وہ خشک رہ گئی سی، گٹے کے نال ہوتی ہے ایک جگہ ڈونگی جی، تو سیال کے عام طور پر مطلب چھیتی اگر دھوئے تو وہ چونکہ ڈونگی جگہ پانی اتوں کی لنگھ جاتا تو وہ نال لگتا، جی ملے بندہ پھر تو ٹھیک ہے، تو وہ وضو کر رہا سی تو جلدی نال وہ ہڈیاں کے نال جی جگہ ڈونگی وہ خشک رہ گئی، تو آپ نے فرمایا کہ اپنی ایڑیاں دھو دوبارہ، کیونکہ اگر تم اس طرح رہن دیتا تو یہاں ایڑیاں اگ کا عذاب دیتا جائے گا۔ انسان نماز بھی پڑھتا پیا وضو بھی کرتا پیا، لیکن بے احتیاطی جڑی ہے یہ انسان کو دوزخ کے عذاب کا مستحق بنا دیتی ہے۔ یعنی اگر وضو کی برکت بہت زیادہ اور ثواب بڑا ہے، اگر یہ بے احتیاطی نال کیتا گیا تو پھر یہ عذاب بھی ہونے کا خطرہ ہے، لہذا انسان کو فکر مند ہونا چاہیے۔ اس وضو کے حوالے سے انشاءاللہ یہ مسائل اگلی ہوں گے، اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد۔ کدے بارش بند ہوندی تو سیر کر ہی آنی سویرے سویرے، بہرحال بارش ہلی بھی لگی دی ہے تے ہاں جی اج سیر رہ گئی ساڈی، چلو آج بارش تو انجوائے کرنے آج بارش کی کام ہونا، آج بارش کوئی کام نہیں ہونا، چلو دیکھنے کی حساب کتاب ہے۔ لو جی ماشاء اللہ شٹالے بڑے خوش نے کیونکہ بارش پی پی سی تے شٹالے بڑے خوش نے، انہوں نے پانی لگ گیا، بہرحال جنہوں نے پانی لگ گیا وہ تو خوش نے، تے پر جنہاں پیلیاں اگے سل سی وہ بیچارے پریشان ہو گئے ہیں، کیونکہ بارش پوری رات پی رہی ہے، دنے بھی بارش پی رہی ہے۔
ਇਹ ਪੈਲੀਆਂ ਅੱਗੇ ਸਿੱਲੀਆਂ ਸਨ ਤੇ ਹੋਰ ਸਿੱਲੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਚਲੋ ਖੈਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਰਿਸ਼ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ ਪਾਣਾ, ਅੱਗੋਂ ਫਸਲ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੀ ਕੰਮ ਹੈ, ਬੰਦਾ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਲੋ ਜੀ ਇਹ ਦੇਖੋ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੇ ਪਈ ਹੈ, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਮਾਸਾ ਹਰੀ ਡੂੰਘੀ ਜਗ੍ਹਾ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਖਿਲਾਰ ਗਈ। ਚਲੋ ਖੈਰ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜੋ ਚਾਹੇ ਕਰ ਸਕਦਾ। यह बड़ी खुश कनक, क्योंकि महीना ही हो गया तकरीबन रचे थे। लो जी माशाअल्लाह अज दूसरा दिन है बारिश का, तो बस मौसम साफ हो गया तो असी भी सैर ते निकल आए। तो इंशाअल्लाह सैर करके तो फिर वापसी करने कोई काम। तो बड़ा बड़ा पानी राज खलोते था। ਹੁਣ ठंड हो जाएगी ज़्यादा, क्योंकि बारिश पै गई है। अगे ठंड होने डई दी सी। मौसम तो बहरहाल बड़ा खूबसूरत है, खूबसूरत मंजर। खूबसूरत मंजर है क्या आखी जी। अग्यों थोड़ा मुश्किल हो रहा राह, बहुता चिक्कड़ हो रहा। चलो कोई नहीं गल। शिकारी सवेरे सवेरे बाहर गेदा है।
हाँ जी अब हवा आया लो जी असी पहुंच गए डुंबर को लो जी माशाल्लाह डुंबर भी कल मौसम साफ ही परसों डुंबर का पानी साफ ही बदल पिया तो फिर जरा मैला हो गया लो जी हूँ डुंबर तो अगे साड़ियाँ अपनियां पैलियां ने ते साड़ियां बिच ऐसियां पैलियां ने कि जड़ियां हाली तक रचियां कोई नहीं क्योंकि वो पैली ने करलाठियां अगे उन्होंने फुल्ले दा सी थोड़ा थोड़ा जरा ना खुश्क हो जान पैलियां धुप्प लगेगी तो पैलियां खुश्क हो जाएंगियां पर वो फिर बदल पै गया तो उसकी वजह नाल फिर गिल्लियां हो गई ने तो चलो अल्लाह की मर्जी है जे अल्लाह ने चाहा तो उन्हें भी बजो ही जानी है क्योंकि इस टाइम बड़ी ओह् सिल्ली हो गई है जी पैली कोल पुज गए असी साड़ी पैली का हाल देखो जी देखो पैली एक किला पैली है पड़ोले ने वढाई ही पराली बिच कुतरांगे देख साड़ी एक किला पैली है ਇਹਦਾ बुरा हाल है साड़ी एक किला पैली है जी तो तुहाडी अखां दे सामने है क्या देख लो बहुत बुरा हाल है पैली का उस दिन डिस्का ना वाही ही कि थोड़ी जी जगह ना ठीक हो जाए तो सुक जे तो फिर अज बी खलार के ते करांगे तो वो कल बारिश पै गई है तो फिर बुरा हाल हो गया पैली का तो हूँ बहुत मुश्किल लगती यार जी फसल बजाना कि फसल बजाती है कि नहीं बजाती हूँ जी क्योंकि अगे गिल्ली ही तो हूँ तो पानी खलो गया बारिश का पूरा किला पैली है जी जी सारी खराब हो गई है चलो कोई नहीं गल अल्लाह ने रोज़ी तो देनी है जिस तरह भी देगा
ਲੋ ਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀਆਂ ਪੈਲੀਆਂ ਲਾਏ ਦੇ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਪੈਲੀਆਂ ਦੱਸੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕੀ ਸਾਡੀਆਂ ਪੈਲੀਆਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਆ। ਵਿੱਚ ਰਚ ਗਈ ਦੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਰਾਣੇ ਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਖਲੋ ਗਿਆ। ਲੋ ਜੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੋ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੱਲ ਫਿਰ ਮਿਲਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਵਲੋਗ ਨਾਲ। अस्सलाम वालेकुम।